عوام رومنے والوں اتراؤ مت، گھمنڈ مت کرو، اور سنو، اس شہر کے امن و امان کے لیے ہم امن و امان کا پیغام دینے والے، یہ اسلام مذہب امن کا پیغام دینے والا، دنیا میں امن قائم کرنے والا مذہب یہی مذہب ہے۔ یہ تمہارا شریوں والا معاملہ نہیں ہے۔ کیا بات ہے؟ سن لو سارے شریوں، سارے فسادیوں، سن لو کان کھول کر، یہ ہم نے شہر کے امن کے لیے یہاں پر منتقل کیا، تم نے دبا غیر پرمپراگت، نو ون کین اسٹاپ اس، کوئی ہمیں روک نہیں سکتا، اور سے تاج سریا منا رہے بتائیں گے کہ آر ایس کے کتے بتائیں گے کیا تاج سریا کا عرص ہوگا نہیں ہوگا، کہاں ہوگا؟ جہاں چاہیں گے وہاں سن لو، منو آشتی والے ہیں، ڈرتے نہیں ہیں، دیکھو کہ